ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کنڈیارو میں خبر دیندا ہوں تا کنڈیارو ہی کراچی جے حسوا سوشل ویلفیئر جے تعاون سا مٹھی لگ گوٹ ہیرا آباد میں حرمت سیٹھار ویلفیئر ایسوسی ایشن حسوا جے سربراہ گل سیٹھار جے طرفاں ب سولر واٹر پمپ لگرایا ویا کنڈیارو ہی کراچی جے حسوا سوشل ویلفیئر جی ٹیم تھر پارکر مٹھی گوٹ ہیرا آباد میں پہنچی مسکین پوریت بے سہارا مان جے گھرن میں سولر پمپ لگرایا ان موقع تے پوریت گوٹھن جو چوڻ ہے تے اسا پانی لائے کافی پریشان ہوا اڑی درخواست اسا ایک نجی این جی او حسوا سوشل ویلفیئر کے دنی جے انسان درد رکھندڑ اسا جی مدد کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com